अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 9th सब्जेक्ट बायो। आज का हमारा दूसरा टॉपिक है फर्स्ट चैप्टर का। उसका नाम है रिलेशनशिप ऑफ बायोलॉजी विद अदर साइंसेस। क्या मतलब इसका? इसका ये मतलब हुआ कि बायोलॉजी अगर तरक्की करेगी तो ये सिर्फ अकेले जो है वो तरक्की नहीं कर सकती। इसके साथ दूसरे केमिस्ट्री हो गई, जियोग्राफी हो गई, फिज़िक्स, मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स, ये सारी चीज़ें मिलकर जो है वो हम इसको आगे ले जा सकते हैं। अदरवाइज़ अकेले जो है तरक्की नहीं कर सकती। ठीक है, अब वन बाय वन जो है इनके साथ जो मुंसलिक सब्जेक्ट हैं उनको जो है वो हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले जो है वो नाम इसका है बायोफिज़िक्स। बायोफिज़िक्स से मुराद क्या है? यानी हम बायोलॉजी की स्टडी करें लेकिन रूल्स, रेगुलेशन, प्रिंसिपल और लॉ और जितनी इंस्ट्रूमेंट हैं वो हम फिज़िक्स के जो है वो इस्तेमाल करें। ठीक है ना? स्टडी ऑफ बायोलॉजी विद द हेल्प ऑफ फिज़िक्स। तो इसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म के रूल्स यानी फ़िज़िक्स के रूल्स, उसके लॉ और उसके इंस्ट्रूमेंट जो है वो हम इस्तेमाल करें। जैसे कि हम इस्तेमाल करते हैं माइक्रोस्कोप। अब आपको पता है कि माइक्रोस्कोप में जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के लेंसेज जो है वो इस्तेमाल होते हैं और वो लेंसेज जो है वो इस्तेमाल हो के हमें एक चीज़ जो है वो मैग्नीफाई करती है। एक छोटी चीज़ होती है वो हमें माइक्रोस्कोप के ज़रिए जो है वो बड़ा करके जो है वो हम उसको देख सकते हैं। वो किसके ज़रिए? माइक्रोस्कोप में जो लेंसेज मौजूद है उसकी वजह से। ठीक है ना? इसके अलावा सेकंड वर्ल्ड वार जो हुआ, सेकंड वर्ल्ड वार के दौरान यानी दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जितनी भी जो है वो मतलब वो जंग हुआ, उस दौरान मुख्तलिफ़ किस्म के यानी सेकंड वर्ल्ड वार इस दौरान जितनी भी इस फ़िज़ा में जितनी भी रेज़ हैं, ठीक है ना, उन रेज़ ने जो है वो इंसानों को, पौधों को ख़राब कर दिया, उसको नुकसान पहुंचाया। फिर इन रेज़ की स्टडी की, अगर इसकी स्टडी हो जाए, ठीक है ना, इसकी स्टडी की जाए कि किस तरीके से ये लोगों को मुतासर किया करते हैं और इससे किस तरीके से बचा जा सकता है, तो वो स्टडी हम किसके ज़रिए करते हैं? बायोफिज़िक्स के ज़रिए करते हैं। ठीक है ना? इसके अलावा हम आते हैं बायोकेमिस्ट्री की तरफ। यानी हम बायो की स्टडी करेंगे लेकिन केमिस्ट्री के जितने भी रूल्स रेगुलेशन हैं उसको हम फॉलो करेंगे। इस स्टडी को हम कहेंगे बायोकेमिस्ट्री। मैं दो एग्जांपल आपको जो है यहाँ पर दूंगा, एक कंपाउंड की और एक केमिकल रिएक्शन की। ठीक है, कंपाउंड का किस तरह, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, शुगर है, स्टार्च है, ठीक है ना, तो इस शुगर का जो केमिकल फार्मूला है वो हमें पता है कि इसका केमिकल फार्मूला है C6H12O6। अब ये एक कंपाउंड है, ठीक है, और इस कंपाउंड की हम स्टडी करें कि ये कितनी एलिमेंट पर मुश्तमिल है, कौन सी एलिमेंट पर मुश्तमिल है, तो ये तीन किस्म के मुख्तलिफ एलिमेंट पर मुश्तमिल है। इसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। इसके साथ साथ जो है वो, अगर मैं अमीनो एसिड की बात करूँ, अमीनो एसिड इज़ द बिल्डिंग मटीरियल इन द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ प्रोटीन। ठीक है ना, और इसका जो फार्मूला है वो है, बीच में कार्बन, चारों साइडों पर जो है वो एक है कार्बोक्सिलिक एसिड, एक तरफ है अल्काइल ग्रुप CH3, C2H5, ठीक है ना, अल्काइल ग्रुप इसको कहते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, इस साइड पर जो है एक है अमाइन ग्रुप NH2। अब एक मुकम्मल एक अमाइनो एसिड है, ठीक है, और अमाइनो एसिड जो है प्रोटीन की एक यूनिट है। अब इसकी हम स्टडी करें कि इसमें कितनी एलिमेंट शामिल है, कौन से एलिमेंट शामिल है, ठीक है ना, इसकी स्टडी को हम कहते हैं बायोकेमिस्ट्री। इसके अलावा दूसरे एग्जांपल पे आ जाओ, केमिकल रिएक्शन। मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल रिएक्शन होते हैं प्लांट में, एनिमल में। प्लांट में एक अमल होता है वो है फोटोसिंथेसिस। ठीक है, अब फोटोसिंथेसिस के ज़रिए जो है वो क्या होता है, इसके लिए मैं आपको एक डायग्राम जो है वो ड्रा करूँगा यहाँ पर। मैंने कल भी इसका डायग्राम जो है वो ड्रा किया था आप लोगों को। इसमें एक प्लांट जो है वो होता है, ठीक है ना, इस दौरान क्या होता है, इस दौरान इस तरह होते हैं कि जड़ों के ज़रिए और यहाँ पर जो है जाइलम टिश्यू, उसके ज़रिए वाटर जो है वो ऊपर जाता है, फ़िज़ा से स्टोमेटा के ज़रिए
کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ اندر جاتا ہے. یہ دونوں مل کر یعنی دیٹ پروسیس in which carbon dioxide and water combine in the presence of light and chlorophyll. اب کلوروفل جو ہے وہ کیا چیز ہے؟ یہ پتوں میں ایک پیگمنٹ ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے 14 چیپٹر میں. تو اس کے ذریعے جو ہے وہ کیا پیدا ہو جاتا ہے؟ فوڈ اور آکسیجن. اب یہ والا یہ فوڈ ہے، ٹھیک ہے نا، جو ہم نے بھی ذکر کی شوگر. اب یہ پورا ایک پروسیس ہے. اب اگر دیکھا جائے نا تو یہ ہمارے پاس ایلیمنٹ ایک کیمیکل ریئیکشن کی اکثر جو ہے وہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں کیمسٹری میں، چونکہ یہ عمل جو ہے یہ فوٹوسینتھسس کا پروسیس ہے. اور فوٹوسینتھسس کا جو پروسیس ہے وہ ہوتا ہے پلانٹ میں. کس میں؟ پلانٹ میں. اس لیے اس کیمیکل کی اسٹڈی کو ہم کہتے ہیں بائیو کیمسٹری. دوسرے اگزامپل جو ہمارے انسانوں میں بھی ہوتا ہے، جانوروں میں بھی اور پودوں میں بھی ہوتا ہے، 24 گھنٹے عمل ہوتا ہے، اس کا نام ہے ریسپائریشن. ریسپائریشن میں کیا ہوتا ہے؟ ہم جو خوراک کھاتے ہیں، ان خوراک کے ذریعے ان خوراک کے ساتھ ہم جو انہیلیشن کرتے ہیں، سانس لیتے ہیں، اس دوران آکسیجن جاتا ہے اور یہ آکسیجن اس خوراک کی بریک ڈاؤن کرتا ہے. اس طریقے سے بریک ڈاؤن اس دوران جو ہے وہ انرجی پلس کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر. اب یہاں پر یہ انرجی پیدا ہوتی ہے اے ٹی پی کی فارم میں، ایڈینوسائن ٹرائی فاسفیٹ ATP، اور یہ انرجی ہم استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب یہ ایک کیمیکل ریئیکشن ہے، لیکن اس کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ ود ان دا آرگینزم کے انسائڈ ہوتا ہے، جانوروں، پودوں، انسانوں کے اندر ہوتی ہے، اس لیے اس کی اسٹڈی کو ہم کہتے ہیں بائیو کیمسٹری. تیسرا نمبر بات ہے اس کا نام ہے بائیو جیوگرافی. بائیو جیوگرافی جو ہے اگر دیکھا جائے، بائیو کا مطلب ہے لائف، جیو کا مطلب ہے ارتھ، اور گرافی کا مطلب ہے ڈسٹریبیوشن. سو the distribution of living organism on the surface of the earth crust is called biogeography. میں آپ کو ایک سمپل سا مثال دوں گا تاکہ آپ کو جو ہے اس کی سمجھ آ جائے. جیسے کہ سندھ اور بلوچستان میں مختلف قسم کی جو ہے وہ فیسلٹیز نہیں ہے، پانی کی، بجلی کی، رہن سہن کی، ٹھیک ہے نا، دوسرے جو وسائل ہوتے ہیں جاب وغیرہ، تو وہاں پر آبادی کم ہے، ٹھیک ہے نا، آبادی وہاں پر کیا ہے؟ کم ہے. لیکن اگر KPK اور پنجاب میں دیکھا جائے تو وہاں پر آبادی زیادہ ہے. اس کی مین ریزن جو ہے وہ کیا ہے؟ مختلف قسم کی جو جتنی بھی فیسلٹیز ہے، الیکٹریسٹی ہے، پانی ہے، بجلی ہے، دوسری سہولیات ہے، ٹھیک ہے نا، وہ سارے جو ہے وہ زیادہ. اس کی جو مین ریزن ہے لوگوں کی ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ زمین کے سرفیس پر، وہ اس کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بائیو جیوگرافی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، 4 نمبر ہمارے پاس ہے بائیومیٹری. اس کا دوسرا نام بائیو میتھمیٹکس بھی ہے، بائیومیٹری یا بائیو میتھمیٹکس. اس میں ہم کیا اسٹڈی کرتے ہیں؟ دا اسٹڈی آف آرگینزم ود دا ہیلپ آف میتھس. یعنی ہم آرگینزم کی اسٹڈی کریں، بایولوجی میں ہم آگے جائیں، لیکن اس میں ہم کچھ رولز ریگولیشن جو ہے وہ میتھ کا کچھ فارمولہ وغیرہ، کچھ ایسا کوئی نومیریکل وغیرہ اس طرح ہم جو ہے اس میں استعمال کریں، ٹھیک ہے نا. لیٹ سپوز میں ایک مثال آپ کو دوں گا. یہ مثال جو ہے بایو میں بھی موجود ہے، 2nd چیپٹر میں جو ہے پھر آئے گا، ٹھیک ہے نا. تو میں اسی کا اگزامپل آپ کو دوں گا. لیٹ سپوز ہمارے پاس ایک ایسا ہے کہ کچھ سپیروز ہیں، ٹھیک ہے نا، کچھ چڑیا ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ ماسکیٹو آتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ بیماری کاز کرتے ہیں، ملیریا کی بیماری. تو اگر دیکھا جائے کہ لیٹ سپوز 20 سپیروز ہیں اور ماسکیٹوز کے اوپر آ گئے اور اس میں سے جو ہے وہ 14 کو بیماری لگی، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر 100 ہو جائے تو 100 میں سے جو ہے وہ کتنے کو بیماری لگے گی. آپ لوگوں نے ایک چیز جو ہے وہ پڑھی ہوگی، ریشو پروپورشن، ریشو، اور ایک ہے پروپورشن. اب ریشو کیا ہے؟ 2 چیزوں کے درمیان، جیسے کہ 20 میں سے 14، اس کو ہم کہتے ہیں ریشو. یہ بھی ریشو ہے، لیکن 2 ریشو کے درمیان جو تعلق ہے اس کا نام کیا ہے؟ پروپورشن ہے. اسٹڈی کریں گے انشاءاللہ آگے جا کر. اب اس طرح کرتا ہوں میں کہ یہ جو اس کو ہم کہتے ہیں ایکسٹریم اور اس کو ہم کہتے ہیں مین، ٹھیک ہے نا، اس کو میں علیحدہ کرتا ہوں. اس طرح کرتا ہوں کہ یہ جو ایک سائڈ والے اس کو ایک سائڈ پر اور اس کو ایک سائڈ پر کرتا ہوں. لیٹ سپوز میں نے اس طرح کیا کہ 14
اب یہ سائن وغیرہ جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے اور یہ میں نے لکھ دیا 100. اب یہ والا جو ہے میں اس کو اس سائڈ پر لیتا ہوں. اچھا پھر میں اس طرح کرتا ہوں کہ یہ اس کو جو ہے اس کو تو معلوم کرنا ہے ہمیں، لہٰذا اس کے ساتھ یہ 20 جو ہے ملٹیپلائی فارم میں ہے، اس کو یہاں پر کاٹ دیں گے، 20 یہاں پر بھی لکھ دیں گے. یہ 20 اور یہ اس کے ساتھ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. 5 کو 14 کے ساتھ ضرب ہوتے ہمارے پاس آ جائے گا یعنی مطلب 70. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر 20 میں سے 14 کو بیماری کاز ہوتی ہے تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ 100 میں سے 70 کو بیماری جو ہے وہ کاز ہوتی ہے. اب دیکھو نا، یہ ملیریا کی بیماری کے بارے میں ہم جو ہے وہ اسٹڈی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ماسکیٹو اس طرح وہ بیماری کاز کرتے ہیں، بیماری کے بارے میں اسٹڈی کی. لیکن اگر ہم نے یہ فارمولہ ہمیں سمجھ نہیں آتا تھا تو پھر اس کو ہم سالو نہیں کر سکتے تھے. اس لیے اس اسٹڈی کو ہم کہتے ہیں بایومیٹری، کیونکہ اس میں ہم نے بایو کی اسٹڈی کی لیکن میتھ کی کچھ رولز ریگولیشن یہاں پر ہم نے استعمال کیا. امید ہے آپ کو یہ ٹاپک جو ہے وہ سمجھ آیا ہوگا. پھر بھی کوئی مسئلہ ہو کمنٹ باکس میں انشاءاللہ جو ہے آپ لوگ سوال کر سکتے ہو. بہت شکریہ.